अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिकुल्लिन जअलना मवालिय मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून वल्लज़ीना अक़दत अयमानुकुम फ़आतूहुम नसीबहुम इन्नल्लाह कान अला कुल्लि शैइन शहीदा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अहबाब-ए वकार, आज हमें सूरतुन निसा की आयत नंबर 33 पढ़ने की सआदत हासिल हो रही है। इस आय बैयना में अल्लाह जल्ल शानुहु ने उन लोगों का तज़किरा फरमाया जिन्हें मरने वाले की वरासत में से हिस्सा दिया जाता है या जो मरने वाले के माल के वारिस बनते हैं। तो यहाँ पे 3 तरह के लोगों का तज़किरा फरमाया। एक तो जो बंदे की औलाद हैं उनका तज़किरा फरमाया, और दूसरा जो क़राबतदार हैं, करीबी रिश्तेदार जो उसके वारिस बनते हैं, उनका तज़किरा फरमाया, और तीसरा यहाँ पे उन लोगों का तज़किरा फरमाया जिनके साथ बंदे ने अहदो पैमान कर लिया हो। इसके शान नज़ूल के हवाले से मुफस्सिरीन कराम ने एक रिवायत नकल की है। वो ये कि ज़माने कदीम में या ज़माने जाहिलियत के अंदर कुछ लोग आपस में अहदो पैमान करते थे। मसलन 2 बंदे, उनकी अगर आपस में कोई ताल्लुक़दारी है, कोई दोस्ती यारी वाला मामला है, तो वो आपस में एक दूसरे का साथ मुआहिदा करते। मुआहिदा इस तरह से करते कि कहते कि मेरा खून तेरा खून है और तेरा खून मेरा खून है। इसी तरह मेरा माल तेरा माल है और तेरा माल मेरा माल है। अगर तू फौत हो गया तो मैं तेरा वारिस बनूंगा, और अगर मैं फौत हो गया तो तू मेरा वारिस बन जाना। इसी तरह कहा कि अगर तुम फौत हो गए तो मैं तेरे बच्चों की कफालत करूंगा, तेरे घर बार की देखभाल करूंगा, और अगर मैं फौत हो गया तो तू मेरे घर बार की मामलात की देखभाल करोगे। तो इस तरह का पहले आमतौर पे मामला होता था। तो अल्लाह जल्ल शानुहु ने इसका तज़किरा फरमाया कि वो जिनके साथ तुमने अहद कर रखा है। तो ज़माने कदीम में जिन लोगों के साथ इस तरह का मुआहिदा होता था वो बाकायदा वारिस बनते थे। अगरचे कई लोग रिश्तेदारों को हिस्सा नहीं देते थे, लेकिन जिसके साथ अहदो पैमान हो चुका होता था उसे माल दे दिया जाता था। अल्लाह जल्ल शानुहु ने इसका यहाँ पे तज़किरा भी फरमाया है, लेकिन मुफस्सिरीन कराम ने बयान किया कि ये हुक्म मनसूख हो चुका है, अगरचे अल्लाह जल्ल शानुहु ने यहाँ पे इसे सराहत के साथ बयान फरमा दिया। तो इरशाद फरमाया, वलिकुल्लिन जअलना मवालिय मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक़रबून, और हमने हर शख्स के तरका के लिए वारिस मुकर्रर कर दिए औलाद और क़राबतदार। वल्लज़ीना अक़दत अयमानुकुम, और वो लोग जिनसे तुम्हारा अहद हो चुका है। तो जो रिश्तेदार हैं या जो औलाद हैं उनका तज़किरा पीछे तफसील के साथ हो चुका है कि अगर बंदा फौत होगा तो उसके बेटे बेटियों को किस अंदाज से विरासत मिलेगी, और अगर कोई किसी का बेटा फौत होता है उसके वालिदैन को किस तरह से विरासत मिलेगी, बीवी को शोहर में के माल में से क्या हिस्सा मिलेगा या शोहर को बीवी के माल में से क्या हिस्सा मिलेगा। ऐसे ही अगर इस तरह के कोई ज़ी रहम रिश्तेदारों में से नहीं है जिनके लिए फर्जी हिस्से वाले नहीं हैं, तो दीगर जो क़राबतदार होते थे उनके लिए जो शरीयत मुतहरा ने अहकाम बयान कर दिए, तो वो सारी तफसील पीछे बयान हो चुकी। यहाँ पे मुतलकन ये बयान किया कि इन लोगों को मरने वाले का माल मिलता है और ये उनके वारिस बनते हैं। तो यहाँ पे बिलखसूस जो बयान किया, वल्लज़ीना अक़दत अयमानुकुम, और वो लोग जिनके साथ तुम्हारा अहदो पैमान हो चुका है, मतलब ये कि इनको भी माल मिलेगा। तो मुफस्सिरीन कराम ने इस बात की सराहत की है, जैसा कि मैंने इसके शान नज़ूल के हवाले से बयान किया कि ज़माने कदीम में लोग इस तरह से अहद करते थे और फिर वो बाकायदा वारिस के अंदर शरीक होते थे। तो फ़ुक़हा कराम ने इस बात को बयान किया कि जब अल्लाह जल्ल शानुहु ने सूरह अनफाल की ये आया बैयना नाज़िल फरमाई, व उलुल अरहाम बअदुहुम औला बिबअदिन फ़ी किताबिल्लाहि, और क़राबतदार एक दूसरे के साथ अल्लाह की किताब में ज्यादा हकदार हैं। तो जब तक ये आयत नाज़िल नहीं हुई थी
اس وقت تک جن کے ساتھ عہد و پیمان ہوتا تھا وہ باقاعدہ بندے کے وارث بنتے تھے اور وراثت کے اندر حصے دار ہوتے تھے۔ بلکہ مفسرین کرام نے یہ بھی بیان کیا کہ ابتدائی اسلام میں جن کے ساتھ اس طرح کا عہد و پیمان ہوتا تھا تو انہیں اسلام کے آنے کے وقت پوری وراثت تو نہیں دی جاتی تھی، لیکن ان کے لیے 1/6 حصہ مقرر کر دیا گیا، لیکن بعد میں وہ حکم بھی منسوخ ہو گیا۔ تو اب ایسی صورت میں ہمارے ائمہ احناف کے نزدیک اگر کسی بندے نے کسی بھی شخص کے ساتھ ایسا کوئی عہد و پیمان کر رکھا ہے تو اس کا عہد و پیمان معتبر تو مانا جائے گا، لیکن اگر اس کے دیگر رشتہ دار موجود ہیں جو اس کے وارث بننے والے ہیں تو ایسی صورت میں عہد و پیمان والے کے مقابلے میں اس کے رشتہ دار اس پر مقدم ہوں گے، کیونکہ اللہ نے اسے بیان فرما دیا کہ وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ کہ جو قرابت دار ہیں وہ ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، اپنے قریبی رشتہ دار کے زیادہ حقدار ہیں اللہ کی کتاب کی روح سے۔ تو ائمہ احناف نے اسے بیان کیا کہ اگر کسی بندے نے کسی کے ساتھ عہد و پیمان کیا ہے اور اس کے ورثاء میں کوئی بھی ایسا بندہ موجود نہیں ہے کہ جو اس کا وارث بن سکتا ہو، تو ایسی صورت میں جس کے ساتھ بندے نے عہد و پیمان کیا ہے وہی اس کا وارث قرار پائے گا اور اس کا مال اسی کے ہی سپرد کر دیا جائے گا۔ تو گویا کہ اللہ نے یہاں پہ یہ جو بیان کیا کہ وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ کہ ہم نے تم میں سے ہر ایک کے ترکہ کے وارث مقرر کیے ہیں۔ وہ وارث کس ترتیب کے ساتھ ہیں؟ وَالْوَالِدَانِ سب سے پہلے تو اولاد ہے، اگر اولاد وغیرہ نہیں ہے وَالْأَقْرَبُونَ تو جو دیگر قرابت دار ہیں رشتہ دار ہیں وہ وارث بنیں گے، اور اگر وہ بھی نہیں ہیں تو پھر وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ پھر وہ وارث بنیں گے جن کے ساتھ تم نے پختہ عہد و پیمان کیا ہے۔ پھر آگے اللہ نے تنبیہ فرمائی وَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ سو تم انہیں ان کا حصہ دے دو، یعنی جو بندہ وارث بنا ہے مرنے والے کے مال کا تو چاہیے یہ کہ جتنے بھی وارث بنے ہیں ہر وارث کو اس کے حصے کے مطابق دے دیا جائے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جو قوی ہے طاقتور ہے وہ سارے مال کے اوپر قبضہ جما کے بیٹھ جائے اور دوسرے جو اس کے حصے دار ہیں انہیں چھوڑ دیا جائے، جیسا کہ آج کل ہمارے معاشرے میں عام طور پہ ہوتا ہے کہ عام طور پر بیٹے زیادہ قوی ہوتے ہیں، اگر باپ فوت ہو جاتا ہے تو وہ سارے مال کے خود ہی وارث بن بیٹھتے ہیں اور اپنی بہنوں کو یعنی مرنے والے کی بیٹیوں کو حصہ ہی نہیں دیتے۔ تو اس طرح کے معاملات نہیں ہونے چاہیے۔ اللہ جل شانہ نے اس سے منع کرتے ہوئے یہ تنبیہ فرمائی وَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ کہ جو بھی حصے دار ہیں تم ان کے حصے انہیں پورے پورے ادا کر دو، اور آگے مزید تنبیہ فرمائی ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر گواہ ہے۔ یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ بندہ کہے کہ میں مال کے اوپر قبضہ جما لوں گا، بہنوں کو حصہ نہیں دوں گا یا بیٹیوں کا حصہ نہیں دوں گا تو کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا۔ ایسا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ چونکہ ہر جگہ پہ موجود ہے تو رب تعالیٰ یہ تنبیہ فرما رہا ہے ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر گواہ ہے۔ تو اگر کسی نے بند کمروں کے اندر بیٹھ کر کوئی معاہدہ کیا، کوئی بھی معاملہ کیا، اگرچہ دنیا کی نظروں سے وہ بچ بھی گیا لیکن اللہ کی نظر سے تو بندہ بچ نہیں سکتا۔ بندہ بند کمرے کے اندر ہو، اندھیری کوٹھڑیوں کے اندر ہو، پہاڑوں کے اندر کہیں غاروں میں چھپا ہوا ہو، اللہ تعالیٰ ہر حال میں بندے کو دیکھ رہا ہے۔ تو رب تعالیٰ نے یہ تنبیہ فرمائی کہ بندہ کہیں اس خوش فہمی میں نہ پڑ جائے کہ میں کسی کا مال لے لوں گا تو کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا۔ اگر دنیا میں کسی کو پتہ نہ بھی چلا تو قیامت والے دن اللہ کی بارگاہ میں تو حاضر ہونا ہے۔ تو رب تعالیٰ نے اس بات کی تنبیہ کرتے ہوئے کہ کہیں اس خوش فہمی میں نہ پڑے رہنا کہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، بلکہ فرمایا ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر گواہ ہے۔ دنیا میں اور کسی نے بھی نہ دیکھا تو اللہ نے چونکہ دیکھا ہے، اور قیامت والے دن حساب بھی اللہ نے ہی لینا ہے، اور اللہ سارے معاملات کو دیکھ رہا ہے۔ اس لیے بندوں کو چاہیے کہ ایمانداری کے ساتھ سارے معاملات سر انجام دیں
اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔